جان ستری کی نظر کروں گا ممبر ان کے حوالے کہ نادر علی کا ذکر کرو یہ غم و دربر کیا توجہ بسم اللہ نادر علی کا ذکر کرو یہ غم و دربر کیا نادر علی کے سامنے کوئی مندر مندر کیا اور شیر خدا نے خود اپنی تلوار کو روکا تھا ورنہ ہے جبریل تمہارے شب پر ویپر کیا اور جس نے اپنے بچپن میں ادھر کو چیرا ہو اس کو بھری جوانی میں یہ خیبر ویبر کیا اور دونوں جہاں بھی اس کے مقابل آئیں تو ہاریں گے دونوں جہاں بھی اس کے مقابل آئیں تو ہاریں گے حارس وارس مرہم مرہم اندر وندر کیا اور جس کے دل پہ حب علی کی مور لگی ہوگی جس کے دل پہ حب علی کی مور لگی ہوگی اس کے لیے یہ برزخ برزخ محشر محشر کیا اور لشکر باطل کیوں اپنی تعداد پہ نازاں ہے لشکر باطل کیوں اپنی تعداد پہ نازاں ہے اذن ملے عباس کو تو یہ لشکر مشکر کیا اللہ ایمان ختم قرآن یک زبان آ رہا ہے حاضری ہے جس میں رب حقیقی کی شان آتا ہے ہے جس میں رب حقیقی کی شان آتا ہے زمین کی گود میں ایک آسمان آتا ہے اور کہا بتوں نے یہ بتوں سے کہ جلدی بھاگ چلو کہا بتوں نے یہ بتوں سے کہ جلدی بھاگ چلو کیوں کرایہ لینے کو مالک مکان آتا ہے اللہ ایمان ختم قرآن نعرہ حیدری اب میں ملتمس ہوں نہایت واجب الاحترام قاری القصائد حزینۃ القصائد بزم ذاکری کا ایک ابھرتا ہوا ستارہ جناب ذاکر البیت ذاکر دور عباس نیازی کہ دونوں کا فروز ممبر ہوں اور آپ کو جشن عقیدہ ممکنات امام علی ابن ابی طالب علیہ السلام سنائیں ذاکر صاحب کا استقبال فرمائیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت بلند آواز سے نعرہ حیدری آل محمد وآل محمد صلوات سلوات پڑھو آل محمد عزیز آل کافی تعداد اس مجمع بیٹھے بلند سلوات پڑھو سب تو پہلے تمام شیعان حیدر کلاب جشن دی دھیر دھیر مبارک ہو حید حضرت جی میں ذکر کی تدا کر آمد ویسے تے پورا مہینہ ہی علی بادشاہ دی آمد ہے پائنو بھی علی دی آمد تانو علی دی آمد رسم بھی اپنے دور دی علی دی آمد میں نہ حالے آنے ہو بولے میرے نہ بتاؤ جڑا نوکر علی بادشاہ دا بیٹھا ہے تیرا رجب نو علی دے گھر علی دی آمد تیرا رجب علی دے گھر علی دی آمد تو میں نہ حالے دے مرکزی اگر خانے چھے گفٹ دے کے جا رہے اگر تسی مصروف کرتے میں پیادا تم اپنی ذات کی بخشش بھی کر نہیں سکتے نوکر علی بادشاہ دا میں زیادہ تم اپنی ذات کی بخشش بھی کر نہیں سکتے علی جہاں کی گناہ بھی معاف کرتا ہے پیادہ تمہاری ماں کی گزری ہے خود پرستی میں علی کی اماں کا کعبہ طواف کرتا ہے معاف کرتا ہے مولوی تمہاری ماں کی گزری ہے خود پرستی
جب کچھ حاجی بڑے شوق نال راستے جاندے ہیں تے میں منہارج کھلو کے اک نکا جا مشورہ دے رہا ہوں میں پیارا تیرے دماغ میں مبز علی کی گرچی ہے بچو بھائی جان سچ اور ریلائز تک تیرے دماغ میں مبز علی کی گرچی ہے علی کا پیار میری بخششوں کی پرچی ہے بغیر حب علی حج پہ تم جو جاتے ہو خدا کے گھر کی قسم یہ فضول خرچی ہے سلامت رہو سلوار کرو عالم محمد ازاد Oh!
Ah.
علی بادشاہ دی آمد ہے تے میرے دل چاہندا ہے میں ایک مبارک جناب مہدی علیہ السلام نوں دے دوں بسم اللہ یاد تے سونا جناب سنو میں جناب نوں سیدھا سناواں علی دے نام تے نہیں ہونا چاہیے دا حسین ہونا دی حیثیت نال میں دساں
ਸਾਲੀ ਦਾ ਨਾਮ ਕਿੱਥੇ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹਾਜ਼ਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੀ ਕਦਰ ਕਰੇ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਿਹੜੀ ਪਿਆਦਾ ਮੈਂ ਸੋਚਦਾ ਹੂੰ ਕਿ ਮਾਲਨੀ ਜੀ ਤੁਮਾਰੇ ਫਤਵਾ ਕਾ ਕਿਆ ਬਣੇਗਾ ਮੈਂ ਸੋਚਦਾ ਹੂੰ ਕਿ ਮਾਲਨੀ ਜੀ ਤੁਮਾਰੇ ਫਤਵਾ ਕਾ ਕਿਆ ਬਣੇਗਾ ਅਲੀ ਕਾ ਬੇਟਾ
بشر رہتا جہالت میں نگران بھر بشر رہتا جہالت میں جہالت ہی میں مر جاتا علی نے چن لیا کعبے کو اپنے آمد کے لیے ورنہ زمانہ حج کے موسم میں ابو طالب کے ਸਾਰੇ ਇੱਕੋ ਜੇ ਜ਼ਰਾ ਤੋਰ ਇਨਸਾਫ ਦੀ ਤਕੜੀਏ ਉਹ
ایک نئے سلام ہے مشورہ دے کی جا رہے تھے ادبی پیادہ